الحمد وصلاة و سلام فعوذ باللہ من لا نبي بعده فاؤز بالله من الرجيم بسم اللہ الرحمن الرحیم شیخ محمد بن عبد الوهاب رحم اللہ کتاب اصول ثلاثہ میں لکھتے ہیں آگے مزید الثالثه و تیسرا مسئلہ جس کو سیکھنا اور جس کے اوپر عمل کرنا ہر مسلمان مرد عورت کے لیے ضروری ہے وہ یہ ہے ان من عطا الرسلہ واحد الله کہ جو شخص بھی اللہ کے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتا ہے آپ کے اوپر ایمان لاتا ہے اور آپ کی اطاعت کرتے ہوئے عطی اللہ و عطی الرسول کے مطابق اپنی زندگی گزارتا ہے و واحد اللہ اور وہ اللہ تعالیٰ کی توحید کو بھی اختیار کرتا ہے عقیدہ اس کا صحیح ہے ایک اکیلے اللہ کی عبادت کرتا ہے عبادت کو خالص کرتا ہے شرک نہیں کرتا تو ایسے مومن کے لیے آگے شیخ لکھتے ہیں لا یجوز و لہو موالات من ہد اللہ ولو کان اقربا قریب تو ایسے شخص کے لیے جائز نہیں ہے ہرگز بھی کہ وہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دشمنی رکھنے والوں کو اپنا دوست بنائیں چاہے وہ کا کتنا ہی قریبی عزیز ہی کیوں نہ ہو یعنی جو شخص بھی اللہ تعالیٰ کا اور رسول اللہ صلی صلی اللہ علیہ وسلم کا دین اسلام کا دشمن ہے ان کی مخالفت کرتا ہے ایمان نہیں لایا ہے تو ایسے لوگوں کو کبھی بھی مومن اپنا دوست نہیں بنا سکتے ان سے محبت نہیں کر سکتے ان سے دوستی نہیں کر سکتے کیونکہ مومن کی دوستی اللہ کے لیے ہوتی ہے اور مومن کی دشمنی بھی اللہ کے لیے ہوتی ہے مومن کی دش... محبت بھی اللہ کے لیے ہے اور مومن کی نفرت بھی اللہ کے لیے ہے اس کے بعد شیخ نے یہاں اس کی دلیل میں وَدَلِيلُ دلیل تَعَالَى تعلیٰ صورت المجادلہ کی آخری آیت آیت نمبر بائیس ہے آپ لوگ نوٹ کر لیں انشاءاللہ اور اس کو اچھے طریقے سے پڑھیے گا ترجمہ بھی اس کا اور آیت کی عربی بھی سورت المجادلہ آخری آیت آیت نمبر بائیس شیخ نے اس کے دلیل کے اندر نقل کی ہے اس آیت کریمہ کے اندر اللہ سبحان و تعالیٰ نے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین اللہ ان سب سے راضی ہو اللہ ان سب پر رحمت برکت نازل فرمائے تو صحابہ کرام کی جماعت کی تعریف بیان فرمائی ہے ان کے عظیم کردار کو بیان کیا ہے کہ یہ اللہ کے نبی علیہ السلاۃ والسلام کے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین ان کا کردار کتنا عظیم تھا کہ یہ لوگ جو اللہ تعالیٰ کے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اور دین اسلام کے دشمن ہیں ابھی تک ایمان نہیں لائے ہیں تو وہ ان سے نفرت کر رکھتے تھے دلوں کے اندر کوئی سافٹ کارنر نہیں ہوتا تھا وہ ان کے ایمان لانے کی کوششیں کرتے لیتے تھے انہیں دعوت دیتے رہتے تھے لیکن جب جہاد کا موقع آتا تھا غزوات ہوتے تھے تو بہرحال ان کے خلاف باقاعدہ تلواریں اٹھا کرتی تھی چاہے اپنے رشتہ داری کیوں نہ ہو چاہے اپنے عزیز و اقارب چاہے اپنے گھر کے گھر کے لوگ چاہے باپ بیٹا ہی کیوں نہ ہو اور یہ غزوات کے اندر ہمیں یہ بات ملتی ہے بالکل باقاعدہ ثابت ہے غزوہ بدر کے موقع پر یہ بات ثابت ہے تو بہرحال اللہ تعالیٰ نے اشاد فرمایا سر مجادلہ آیت نمبر بائیس لا تجید قوم تاجیوم کہ آپ ہرگز نہ پائیں گے ایسی قوم کو یعنی ان لوگوں کو جو اللہ تعالیٰ کے اوپر اور آخرت کے اوپر ایمان رکھنے والے ہیں اس سے مراد صحابہ کرام ہے ویسے اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین ان کا عظیم کردار ہے یوا دون من حاد اللہ و رسولو کہ وہ محبت رکھتے ہوں دل کے اندر کوئی محبت کے کوئی الفت کے جذبات ہوں ان لوگوں کے لیے جو مخالفت کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی من ہاتھ اللہ و رسولو اللہ کی رسول وسلم کی مخالفت کرتے ہیں دشمنی رکھتے ہیں اور ایمان نہیں لاتے. ایمان نہیں لاتے تو ان سے ہرگز یہ صحابہ جو ہے نا محبت کرنے والے اور پیار کرنے والے الفت رکھنے والے نہیں ہیں ولو کان و آبا اہم چاہے وہ ان کے باپ ہی کیوں نہ ہو او ابنا اہم چاہے ان کے بیٹے ہی کیوں نہ ہو او اخوان اہم او اشیرت اہم چاہے ان کے اپنے بھائی اور اہل خاندان میں سے یعنی گھر والوں میں سے کیوں نہ ہو عزیز و قارب ہیں خاندان کے لوگ ہیں قبیلے کے لوگ ہیں ایک ہی بستی کے لوگ ہیں چاہے کچھ بھی ہوں لیکن اگر وہ اللہ تعالیٰ کے دشمن ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن ہیں دین اسلام کے دشمن ہیں ایمان نہیں لاتے تو صحابہ کلام بھی ان سے جو ہے وہ بغض رکھتے تھے نفرت رکھتے تھے ہاں ان کی کوشش ہوتی تھی کہ یہ ایمان لے آئیں دعوت دیتے رہیں دعوت دیتے رہیں کوشش کرتے رہے ایمان کی طرف بلاتے رہیں لیکن جب وہ دشمنی پہ آمادہ ہوتے تھے جب ان کی تلواریں اٹھتی تھیں اور یہ مدنی دور کی بات ہے کیونکہ جہاد مدنی دور کے اندر فرض ہوا تھا جب جہاد کا موقع آتا تھا غزوات ہوتے تھے تو صحابہ کرام اپنے رشتہ داروں کے خلاف اور اپنے ہی گھر والوں کے خلاف بھی اللہ کی محبت میں تلوار کو بلند کیا کرتے تھے یہ ان کے ایمان کا تقاضا تھا جس کی ان کا کردار تھا جس کے اللہ پاک نے تعریف بیان فرمائی کہ وہ اللہ کی محبت میں لڑنے کے لیے قتال کے لیے جہاد کے لیے آمادہ ہو جاتے تھے چاہے وہ ان کے اپنے قریبی گھر والے ہی کیوں نہ ہوں آگے اللہ پاک نے ان کی تعریف بیان فرماتے ہوئے لکھا ہے قرآن پاک کی آیت ہے اللہ کا قطب الامان و ادم بروحم منہ کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کے اللہ تعالیٰ نے جن کے دلوں میں ایمان کو لکھ دیا ہے ایمان کو ثابت کر دیا ہے، ثبت کر دیا ہے، راسخ کر دیا ہے لکھ دیا ہے اور اپنی طرف سے ایک روح عطا کر کے انہیں قوت بخشی ہے یا اپنے غیب سے ان کی مدد فرمائی ہے کی تفسیر یہ بھی ہے کہ اپنے فرشتوں کے ذریعے بھی ان کی مدد فرمائی ہے بر اللہ تعالیٰ نے صحابہ کرام کی اپنی غیب سے مدد فرمائی ہے وود کھیل و حم جاتن جَنَّاتٍ کھیل و حم جاتن تجری منتہ اور اللہ تعالیٰ انہیں ان قریب ایسی جنتوں میں ایسے باغات میں داخل کرے گا جن کے نیچے سے نہریں بہہ رہی ہیں وہ ہمیشہ ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی رضا میں اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں ان جنتوں کے اندر صحابہ کرام رہیں گے رضی اللہ عنہم و ردعن یہ ان کے لیے ایک سرٹیفکیٹ ہے اعزاز ہے کہ اللہ ان سے راضی ہو گیا وہ اللہ سے راضی ہیں اللہ تمام کے تمام صحابہ کرام سے راضی ہے اور اپنی رضا کا سرٹیفکیٹ اللہ نے عطا کر دیا ہے کہ میں ہمیشہ کے لیے تم سے راضی ہو گیا ہوں اللہ کا حزب اللہ کتنی عظیم جو ان کے لیے اعزاز ہے کہ اللہ نے فرما کہ اللہ کا حزب اللہ یہ صحابہ حزب اللہ ہیں یہ اللہ کی جماعت کے لوگ ہیں اللہ کے گروہ ہیں اللہ کی پارٹی والے ہیں یہ یہ اللہ کی جماعت ہے یہ اللہ کا گروہ ہے یہ اللہ ان حزب اللہ ہی المفلحون اور خبردار بے شک اللہ کی جماعت والے اللہ کے گروہ والے یہی لوگ فلاح پانے والے ہیں تو صحابہ کرام کو عظیم کامیابی حاصل ہوئی ان کے ایمان کی بدولت ان کے عقیدے عقیدے کی بدولت اور اس عقیدے کی وجہ سے کہ انہوں نے اللہ کی محبت کو سب سے اوپر رکھا اللہ کی محبت کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو ایمان کی محبت کو اور اس ایمان کی محبت کا اللہ کی محبت کا ایک تقاضہ یہ بھی انہوں نے عملی طور پہ ثابت کر کے ادا کر کے دکھایا اپنے کردار سے اور اپنے اعمال سے کہ جو ان کے قریبی رشتے دار ہیں خاندان والے ہیں اپنے گھر والے ہیں چاہے باپ بیٹے ہی کیوں نہ ہوں لیکن جب بھی موقع آیا تو لڑائی کا مودا قتال کا محدہ غزوات جہاد کے دورہ ان کے خلاف انہوں نے قتال کیا ہے تو صحابہ کرام کی محبت اللہ کے لیے تھی صحابہ کرام کی نفرت بھی اللہ کے لیے تھی ان کی دوستی بھی اللہ کے لیے ان کی دشمنی بھی اللہ کے لیے یہی ایمان کا تقاضا ہے اللہ تعالی ہمیں بھی یہی ایمان نصیب فرمائے تو یہاں شیخ کی جو ہے نا وہ عبادت جو ہے کتاب کی مکمل ہوئی اب انشاءاللہ یہاں عقیدے کا ایک مسئلہ سیکھنا ہے تو انشاءاللہ اب میں اس کی مختصر سے کرنے کی کوشش کرتا ہوں اللہ کی توفیق پاک توفیق عطا فرمائے انشاءاللہ دوستی دشمنی محبت نفرت یہ قلبی اعمال ہیں یا قلبی معاملات ہیں اور یہ عبادت ہیں دوستی دشمنی محبت نفرت یہ قلبی اعمال یا معاملات ہیں اور یہ عبادت ہے اور ہم سب جانتے ہیں کہ عبادت خالص صرف اللہ ہی کے لیے ہو سکتی ہے لہٰذا کسی سے دوستی یا محبت کا رشتہ قائم کرنا ہے تو اللہ کے لیے اور دشمنی اور نفرت کا مظاہرہ کرنا ہے تو وہ بھی صرف اللہ کے لیے اسی کو کہتے ہیں عقیدہ ولا اور برا آج انشاءاللہ ہم جو عقیدے کا مسئلہ سیکھ رہے ہیں سیکھنے جا رہے ہیں اس کتاب کے اندر ہے وہ عقیدہ ولا اور برا یہ انتہائی اہم ہے سیکھنے کے لیے کیونکہ یہ ایمان کا تقاضا ہے یہ عقیدہ ولا اور برا ولا کہتے ہیں ولایت کو یعنی دوستی اسی طرح لفظ ولی نکلا ہے دوست تو ولا دوستی اور برا کہتے ہیں بیرت کو بیزاری کو یا لا تعلقی کو ٹھیک ہے ولا دوستی اور برا بیزاری لا تعلقی برت یعنی دشمنی ٹھیک ہے تو ولا اور برا یہ ایک عقیدہ ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ مومن کی دوستی اللہ کے لیے ہونی چاہیے مومن کی دشمنی بھی صرف اللہ کے لیے ہونی چاہیے اور مومن کی محبت اور نفرت اس کی اساس اس کا پیمانہ یہ بھی صرف اللہ کی محبت ہونی چاہیے تو یہ عقیدہ ولا اور برا یہ اگرچہ قلبی اعمال ہیں لیکن ان دونوں کا مظہر بندے کے ظاہری اعمال سے ہوتا ہے صحیح اسلامی عقیدہ جن قواعد کے اوپر یا جن اصولوں کے اوپر استوار ہے یا قائم ہے ان میں سے ایک قاعدہ یا ایک اصول یہ بھی ہے کہ اس پاکیزہ عقیدے کو قبول کرنے والا ہر مسلمان جو اس صحیح اسلامی عقیدے کو قبول کرتا ہے ایمان کو سیکھتا ہے یعنی یہ مراد ہے کہ ایمان کو سیکھنے والا اس پاکیزہ عقیدے کو قبول کرنے والا ہر مسلمان اسی عقیدے کو ماننے والے یعنی صاحب توحید صاحب ایمان اس سے ایک قلبی لگاؤ ہوتا ہے قلب میلان ہوتا ہے یعنی دل سے ایک الفت اور محبت ہوتی ہے اور وہ بندہ چاہے اس کا اس کے لیے رشتے دار ہو یا اجنبی ہو دور ہو یا قریب ہو لیکن دل کے اندر اس کے لیے محبت ہے اور اس محبت کے اساس اللہ کی محبت اس کے رسول کریم صلی علیہ وسلم کی محبت اور دین اسلام کی محبت ہے یعنی ایمان مومن کی دوستی اور جو دشمنی کا جو معیار ہے نفرت اور محبت کا جو معیار ہے اس کی اساس کیا ہے وہ اللہ کی محبت ہے اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے اور دین اسلام ہے اسی طریقے سے مومن ہر کافر اور مشرق یا یہود و نصارہ ہیں یا جیسے بدھ پرست ہندو ہیں جو ایمان نہیں لائے ہیں وغیرہ ان کے لیے دل میں ایک بیزاری ایک کراہیت ایک ناپسندیدگی کا جذبہ رکھتا ہے مومن کے دل میں ان کے لیے کوئی سوفٹ کارنر نہیں ہوتا وہ ان سے دشمنی اور نفرت رکھتا ہے چاہے وہ ان کا کوئی جاننے والا ہو یا اجنبی ہو رشتہ دار ہو یا کوئی بھی نہ ہو یا دور ہو یا قریب ہو رشتہ دار ہو اجنبی ہو کوئی بھی ہو لیکن اگر وہ ایمان والا نہیں ہے اللہ سے محبت کرنے والا نہیں ہے دین اسلام سے محبت کرنے والا نہیں ہے اس کے دل کے اندر ایمان کی محبت نہیں ہے تو مومن ایسے شخص کے لیے کبھی بھی دل کے اندر کوئی اچھے جذبات نہیں رکھتا کوئی سافٹ کارنر نہیں رکھتا اور اس دشمنی اور نفرت کے احساس اللہ کی اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اور اسلام کی ایمان کی محبت ہے جو دل کے اندر ایک ناپسندیدگی ہے وہ اپنی ذاتی ایک خواہش نفس نہیں ہے یہ اس بات کو سمجھیں کیونکہ عقیدہ سمجھنے کے لیے اہم ہے عقیدہ ولا اور برا کہ مومن کسی سے اپنے ذاتی طور پہ بغض نہیں رکھتا مومن کا دل صاف ہوتا ہے سب کے لیے یہ ایمان کا تقاضا ہے لیکن یہ جو دشمنی ہے یہ جو نفرت ہے یہ جو بغض ہے یہ اناد ہے یہ ناپسندیدگی ہے یہ کراہیت ہے اس کی اساس اللہ کی محبت ہے کیونکہ وہ اللہ کا دشمن ہے اللہ کے نبی نبی وسلم کا دشمن ہے وہ دین اسلام کا دشمن ہے ہاں اگر وہ اسلام قبول کر لے تو وہ مومن کا وہ کل بھی دوست بن جائے گا بھائیوں سے زیادہ اس کو عزیز ہوگا اس کے لیے وہ ایک محبت اخوت پیار محبت کے جذبات آ جائیں گے کیونکہ وہ ایمان والا ہے تو یہ ہے عقیدہ ولا اور برا اس کو کہتے ہیں عقیدہ ولا اور برا اب یہاں سمجھنے کے لیے انتہائی اہم سوال ہے مثال کے طور پہ ہم نے اس عقیدے کو سمجھا کہ عقیدہ ولا اور برا کسے کہتے ہیں کہ مومن کی دوستی اور دشمنی اللہ کے لیے ہو اور مومن کی محبت نفرت بھی اللہ کے لیے ہو ٹھیک ہے یہ عقیدہ ولا اور برا ہے تو اب اگر کیا ہمیں کوئی شخص کافر یا مشرق کوئی ایسا شخص نظر آ جائے تو ہم کیا کریں گے فورا ان سے کوئی گالی دے دیں گے اسے برا بلا کہیں گے یا کوئی پتھر اٹھا کے اس کو ماریں گے یا ہمارے ہاتھ میں اگر ڈنڈا ہو تو کیا اس کو ڈنڈا ماریں گے اسے کسی طریقے سے نقصان پہنچائیں گے نہیں ہرگز نہیں ہمارا دین اتنا پاکیزہ دین ہے اس کی تعلیم اتنی پیاری ہے یہ ہی ہمیں ان چیزوں کی ہرگز بھی اجازت نہیں دیتا اس عقیدے کو سمجھنے کی ضرورت ہے اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہمارے دل میں ان کے لیے کوئی ذاتی طور پہ بغض و اناد موجود ہے ہم اسے کوئی نفرت کریں گے اور ذاتی وجہ سے ان کو ماریں گے کوئی تکلیف پہنچائیں گے نقصان پہنچائیں گے ہرگز نہیں اس کی اجازت ہی نہیں ہے بلکہ ہم تو یہ چاہیں گے کہ یہ ایمان قبول کر لے یہ مسلمان ہو جائے اسلام قبول کر لے لیکن اب یہ عقیدہ ولا اور برا یہ کیا ہے ہم ان ایسے لوگوں سے تعامل کیسے کریں گے ایک اسلامی معاشرے کے اندر رہتے ہوئے ہمارا ان سے رویہ کیا ہونا چاہیے ہمارے معاملات ہمارا برتاؤ ان سے کیسے ہونے چاہیے یہ انتہائی اہم ہے اور اس کو سیکھنے کی ضرورت ہے تو انشاءاللہ جو میری اگلی وائس ہوگی انشاءاللہ اس کے اوپر اس موضوع کو میں ڈسکس کروں گا کہ ہم ایک اسلامی معاشرے کے اندر رہتے ہوئے ایسے لوگوں کے ساتھ کس طریقے سے جو ہے نا بیہیو کریں گے ابھی میں ایک اور قرآن پاک کے مقام سے انشاءاللہ آپ لوگوں کو ایک آیت کے ذریعے سے جو ہے نا ایک چیز جو ہے نا مزید اس کی سپورٹنگ آیت سکھانا چاہ رہا ہوں آپ لوگ نوٹ کر لیں سورہ ممتحنہ یہ سورہ حشر کی فوراں اگلی آیت ہے اٹھائیسواں سپاہا ہے یہ ٹھیک ہے سورہ حشر سورہ مجادلہ معاف کیجئے گا سورہ حشر نہیں سورہ مجادلہ کی آیت نمبر جو بائیس تھی آخری آیت سورہ اٹھائیسواں سپارہ سورہ مجادلہ آیت نمبر بائیس لا تجید قوم قم یومین بلّۂ الاخر یہ شیخ نے اپنی کتاب کے اندر اس کو دلیل نقل کیا تھا اس مسئلے کو سمجھانے کے لیے میں سپورٹنگ مزید آیت جو بیان کرنا چاہ رہا ہوں انشاءاللہ وہ اس کی اگلی صورت ہے سورہ ممتحنہ ٹھیک ہے یہ بھی اٹھائیس سپارہ میں آیت نمبر چار سورہ ممتحنہ میں اللہ پاک نے اشاعت فرمایا آیت نمبر چار کے اندر قد کانت لکم اسوۃ الحسنۃ فی ابراہیم والذین لدینم اور اے لوگوں تمہارے لیے ابراہیم علیہ السلام میں سے اور ان لوگوں میں سے جو ان کے ساتھی تھے ایک بہترین نمونہ ہے اس کال جب انہوں نے اپنی قوم کے لوگوں سے فرمایا تھا ابراہیم علیہ السلام نے جب انہوں نے اپنی قوم سے کہا کہ بے شک ہم تم سے اور ان سے بری ہیں جن کی تم اللہ کے سوا عبادت کرتے ہو جو تم لوگوں نے یہ اپنے معبود باطلہ بنا رکھے ہیں اپنے مشکل کو شاہ حاجت روا ہم ان سے بھی بری ہیں ان سے بھی برت کا اظہار کرتے ہیں اور تم سے بھی یعنی ہم تم سے تمہارے شرک سے بری ہیں بیزار ہیں ہم تم, ہم تمہارا بھی انکار کرتے ہیں اور تمہارے ان جو یہ معبودان باطلہ ان کا بھی انکار کرتے ہیں ہم ان کا انکار کرتے ہیں ان سے منکر ہوتے ہیں ان کا رد کرتے ہیں ان کی تقزیب کرتے ہیں اور ہمارے تو تمہارے درمیان ہمیشہ کے لیے ایک دشمنی اور ایک بغض ظاہر ہو گیا اس کا ایک باب کھل گیا ہے حتیٰ امن و وحدہ یہاں تک کہ تم ایک اکیلے اللہ کے اوپر ایمان لے آؤ اگر تم ایمان لے آتے ہو تو تم ہمارے بھائی ہو ہمارے اندر پیار محبت الفت یہ ایک اسلامی اسلامی محبت اور اسلامی جو ہمارا جو ایمان ہے اس کا تقاضا ہے کہ تم ہمارے دل سے جنا ایک جناب بھائی چارگی کا رشتہ قائم ہو جائے گا لیکن جب تک تم ایک اکیلے اللہ کے اوپر ایمان نہیں لاتے ہو ہم تمہارا بھی انکار کرتے ہیں اور تمہارے ان مابودان کا بھی انکار کرتے ہیں تو یہ آیت کے اندر ہمیں ایک اور چیز بڑی عظیم ہے نصیحت کے لیے اور وہ کیا ہے کہ مابودان باطلہ کا انکار دیکھیں ایک بات یاد رکھے گا کہ توحید کبھی بھی اس وقت تک مکمل نہیں ہو سکتی جب تک انکار جب تک انسان جو ہے وہ شرک کا مابو دان کا انکار نہ کرے کہ انکار انتہائی ضروری ہے اسی کو شریعت میں کہتے ہیں نفی اور اسبات ہم جو کلمہ پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ اس کے اندر ایک نفی بھی ایک اسبات بھی ہے اور اس کو سیکھنا انتہائی اہم ہے اس کو سیکھے بغیر کوئی بھی کلمے کا جو ہے نا حق ادا نہیں ہو سکتا ہماری توحید مکمل نہیں ہو سکتی ہمارا عقیدہ صحیح نہیں ہو سکتا جب تک ہم اس نفی اور اسبات کو نہ سیکھیں تو انشاءاللہ اللہ پاک کی توفیق سے یہ نفی اور اسبات یہ انشاءاللہ جب ہم مزید کے کچھ دروس کے بعد یہ موضوع آئے گا وہاں تفصیل کے ساتھ انشاءاللہ سیکھیں گے نفی اور اسبات ابھی صرف میں موضوع کے حوالے سے انتہا اختصار کے ساتھ ایک بات بتا کے اپنی بات پوری کرتا ہوں کہ نفی اور اسبات کے مطابق یہ ہے کہ یہ کلیمہ جب ہم کہتے ہیں کہ لا الہٰ یہ ہے کہ کوئی معبود نہیں ہے یہ انکار ہے کس کا انکار ہے ہر معبودان باطلہ کا انکار اللہ کے علاوہ جن جن کو پکارا جاتا ہے سب کا انکار سب کا انکار کریں گے پھر الا صرف ایک اللہ کا اقرار کریں گے توحید کو عبادت کو ثابت کریں گے خالص کریں گے ایک اللہ کے لیے یہ تو ہے اسباب تو انکار اور اقرار نفی اور اسبات اس کے ذریعے توحید پوری ہوتی ہے کہ اللہ کے علاوہ سب کا انکار کرو پھر ایک اسبات کرو ثابت کرو ہر قسم کی عبادت کو خالص اللہ کے لیے اور آج ہمارے معاشرے کے اندر ایک المیہ ہے کہ آج ہمارے معاشرے کے اندر جب یہ باتیں اگر کسی کو سمجھائی جائیں یا بتائی جائیں یا عقیدہ سکھایا جائے تو اس انکار کو اس تکذیب کو اس کفر کرنے کو انتہائی برا سمجھا جاتا ہے لوگ ہمارے معاشرے میں اس کو پسند نہیں کرتے کہتے کہ یہ باتیں جو ہے نا یہ تو بڑی فطنے والی باتیں ہیں یہ تم جو ہے نا نہ اپنے عقیدے کو چھوڑو تو اپنی جگہ صحیح ہو لیکن دوسرے دوسروں کے عقیدے کو نہ چھیڑو کسی کو یہ نہ کہو کہ یہ غلط ہے کسی کو یہ نہ کہو کہ یہ شرک ہے کسی کو یہ نہ کہو کہ یہ جو بھی ہو رہا ہے یہ غلط ہو رہا ہے تم اپنی جگہ اپنی نیکیاں کرتے رہو لیکن دوسروں کو جو ہے نا ان کی تقزیب نہ کرو کیوں اس سے فتنہ ہوتا ہے فساد ہوتی ہیں لڑائیاں ہوتی ہیں اور اختلافات ہوتے ہیں ایک بات یاد رکھیں جب تک یہ انکار نہیں ہوگا جب تک یہ انکار نہیں سیکھیں گے یہ رد نہیں سیکھیں گے جب تک توحید پوری نہیں ہوتی یہ کلمے کے تقاضی مکمل نہیں ہوتے یہ کلمہ میں سکھاتا یہ ہے کہ اللہ کے علاوہ سب کا انکار کیا جائے پھر خالص اللہ کی توحید کو اختیار کیا جائے بہرحال یہ مسائل انشاءاللہ تفصیل کے ساتھ آگے آئیں گے تو آج کے ہم نے جو اس جو یہ وائس ہے اس کے اندر ہمیں شیخ نے جو ہمیں ایک مسئلہ سکھایا وہ یہ ہے عقیدہ ولا اور برا کہ مومن کی دوستی اور دشمنی اللہ کے لیے مومن کی نفرت اور محبت بھی اللہ کے لیے اور اس کی اساس کیا ہے اللہ کی محبت کہ جو ایمان والا ہے مومن ہے مومن اس سے محبت کرتا ہے اس سے دوستی رکھتا ہے ٹھیک ہے اور جو انکار کرتا ہے جو ظالم ہے اللہ کا دشمن ہے اسلام کا دشمن ہے اللہ علیہ وسلم کا دشمن ہے تو ایسے شخص سے مومن نفرت رکھتا ہے اور اسے کبھی دوستی نہیں کر سکتا یہ عقیدہ ولا اور برا ہے جو ایمان کے لیے انتہائی اہم ہے ابھی جو سوال ہے یہ بہت ضروری سوال ہے کہ معاشرے میں ایسے لوگوں کے ساتھ تعامل کیسے ہوگا اس کی تفصیل انشاءاللہ اگلی وائس کے اندر الباکی قطع فرمائیں سبحانہ رب کرب عزت یمہ یصفون و السلام الرم علی و والحمد لله رب العالمین